हज़रत राबिया बसरी के हुस्न जमाल की धूम थी। एक नौजवान एक दिन शादी की ख्वाहिश लेकर उनके दरवाजे पर जा पहुंचा। दरवाज़ा खुला देखकर अंदर दाखिल हुआ तो सामने औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इब्तदा में हज़रत राबिया बसरी के हुस्न जमाल की धूम मची हुई थी, मगर जवानी के रोज़ो शब उन्होंने यादे इलाही में गुजार दिए। उनके चेहरे पर पाकीज़गी का ऐसा नकाब था कि देखने वालों की निगाहें खुद ब खुद झुक जाती थीं। इसी ज़माने में एक नौजवान ने उन्हें रात के वक़्त एक कब्रिस्तान में चांद की तरह दमकते हुए देखा। वो आप रहमतुल्लाह अलैह को कोई गैर ख्याली महलूक समझकर भाग खड़ा हुआ, लेकिन दूसरी सुबह जब वही चेहरा उसने बसरा के एक बाजार में देखा, बाजार में उसे नजर आया अक्लो होश से हाथ धो बैठा और रात दिन उसी के तस्वर में रहने लगा। आहर दिल के हाथों मजबूर हो गया तो लोगों से पता पूछता हुआ हज़रत राबिया के घर जा पहुंचा। हज़रत राबिया बसरी कहा करती थी कि दिल के दरवाजे हमेशा खुले रखो, क्या मालूम महबूब किस दरवाजे पर दस्तक दे दे। मगर घर के दरवाजे बंद हों या खुले हों, उनकी दानिस्ता में बराबर थे। नौजवान को खिलाफे तवक्को उनका दरवाज़ा खुला मिला। उसने अपने दिल में सोचा, अंदर चलते हैं। अपने दिल की धड़कनों पर बड़ी मुश्किल से काबू पाया। रात का वक्त था, अंदर चिराग रोशन था। ये सोचकर बेबाकी से अंदर दाखिल हुआ कि हाले दिल सुनाने में क्या जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा इनकार ही हो जाएगा। वापसी का भी दरवाज़ा खुला है बहरहाल। लेकिन जब वो अंदर पहुंचा तो वहाँ कोई नहीं था। अलबत्ता छत से ऐसी पुरसोज आवाज़ आ रही थी जैसे कोई सदियों का हिजर का रोना रो रहा हो। नौजवान तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ गया। हज़रत राबिया बसरी इशा की नमाज से फारिग होकर सनाहवानी कर रही थी। परवरदिगार, सितारे रोशन हो गए, लोग सो गए, बादशाहों ने दरवाजे बंद कर लिए। हर महबूब अपने महबूब से महवे राजो नियाज है और मैं तेरे सामने खड़ी हूँ। नौजवान पर सख्त तारी हो गया। इसी सना में हज़रत राबिया बसरी ने पलट कर उसे ऐसे ही कमर आलूदा निगाहों से देखा और उसकी ज़बान गूंगा हो गई। राबिया ने उसके करीब आकर पूछा, क्या तुम मुझसे शादी की दरख्वास्त लेकर आए हो? नौजवान ने लरजते हुए हाथों से अपनी ज़बान की तरफ इशारा किया कि मैं बोल नहीं सकता। हज़रत राबिया बसरी ने कहा, इससे पहले कि ज़ुबान की तरह तेरा दिल भी चुप हो जाए, तू जिस रास्ते से आया है उसी रास्ते से लौट जा। नौजवान सिर्फ आंखों से इल्तिजा कर सकता था कि नेक खातून, मेरी गुंगयाई मुझे वापस दे दे। मैं तेरे मर्तबे से वाकिफ़ नहीं था, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दे। ला इल्मी हमेशा काबिले माफ़ी होती है। इसके खामोश आंसू के जवाब में हज़रत राबिया बसरी ने कहा, नौजवान, अगर तूने मुझसे कोई ज़्यादती की होती तो मैं यकीनन तुझे माफ़ कर देती। मैंने खुद को बहुत पहले अपने रब के हवाले कर दिया था। ये मामला तेरे और रब के दरमियान का है। माफ़ी मांगना है तो उससे मांग। तू सच्चे दिल से तौबा करने का इरादा करे तो शायद तौबा की खातिर तेरी ज़बान खुल जाए। ये कहकर वो नमाज के लिए खड़ी हो गई। नौजवान भी बेइख्तियार सजदे में गिर गया। वो रो रहा था, नामालूम कब तक रोता रहा। जब उसे होश आया तो ज़ुबान खुल चुकी थी। वो तौबा का विर्द कर रहा था। बसरा के बाज़ारों में साला साल तक एक मुजज़्ज़ब गर्मी, जाड़े, बरसात से बेनियाज होकर दीवानावार तौबा तौबा के नारे लगाता रहा। इसके नारों से बसरा की रातें गूंज उठती थी और बच्चे सहमकार माओं के सीनों में दब जाते थे। आहर एक दिन वो मुजज़्ज़ब अचानक ही गायब हो गया, फिर कभी उसका पता नहीं चल सका। ये नौजवान वही नौजवान था जो हज़रत राबिया बसरी की बदौलत ही दरबारे खुदावंदी में मुकर्रब ठहरा। तारीख़ इस्लाम ऐसी बेशुमार हस्तियों के ज़िक्र से बरी हुई है जिन्होंने अपने ज़हदे तकवा, परहेज़गारी, पाकीज़गी और इबादत, रियाज़त महलूक खुदा की खिदमत के लिए ज़रिया अल्लाह ताला के हज़ूर
بلند مقام حاصل کیا۔ سینکڑوں سال گزرنے کے باوجود تاریخ ایسی ہستیوں پر ناز کرتی ہے۔ ان کی سیرت انسانیت کے لیے مشعل راہ ہے، رشد و ہدایت کے رستوں پر چلنے والی ایک ایسی ہی ذات جو انسان صبر اور تحمل، تسلیم و رضا کا دامن تھام کر رضائے الہی کو اپنا مقدر بنا لے۔ یہ کہانی ہے حضرت رابعہ بصری کی۔ ابتدا میں حضرت رابعہ بصری کے حسن و جمال کی دھوم مچی ہوئی تھی، مگر جوانی کے روز و شب انہوں نے یاد الہی میں گزار دیے۔ ان کے چہرے پر پاکیزگی کا ایک ایسا نقاب تھا کہ دیکھنے والوں کی نگاہ خود بخود جھک جاتی تھی۔ سن 95 ہجری میں بصرہ میں ایک رات ایک نیک سیرت اسماعیل کے گھر ایک بیٹی کی پیدائش ہوتی ہے، جس کا نام انہوں نے رابعہ رکھا۔ رابعہ بصری اپنے والدین کی چوتھی بیٹی تھی، اس لیے اس کا نام رابعہ رکھا۔ وہ ایک انتہائی غریب لیکن معزز گھرانے میں پیدا ہوئی۔ رابعہ بصری کے والدین کی غربت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جس شب رابعہ پیدا ہوئی، آپ کے والدین کے پاس نہ تو دیا جلانے کے لیے تیل تھا اور نہ ہی آپ کو لپیٹنے کے لیے کوئی کپڑا تھا۔ آپ کی والدہ نے اپنے شوہر یعنی آپ کے والد سے درخواست کی کہ پڑوس سے تھوڑا سا تیل ہی لے آئیں تاکہ دیا جلایا جا سکے، لیکن آپ کے والد پوری زندگی اپنے حلقے حقیقی کے علاوہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا کرتے تھے۔ رات کو رابعہ بصری کے والد کو خواب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ انہوں صلی اللہ علیہ وسلم نے رابعہ کے والد کو بتایا کہ تمہاری نومولود بیٹی خدا کی برگزیدہ بندی بنے گی اور مسلمانوں کو صحیح راہ پر لے آئے گی۔ تم امیر بصرہ کے پاس جاؤ، اس کو ہمارا پیغام دو کہ تم امیر بصرہ ہر روز 100 مرتبہ درود شریف اور جمعرات کو 400 مرتبہ درود شریف کا نذرانہ بھیجتی ہو، لیکن پچھلی جمعرات تم نے درود شریف کا نذرانہ نہیں پڑھا، لہٰذا اس کفارے کے طور پر 400 دینار بطور کفارہ پیغام بتانے والے کو دے دو۔ رابعہ کے والد اٹھ کھڑے ہوئے، امیر بصرہ کے پاس پہنچے، اس حال میں کہ خوشی کے آنسو آپ کی آنکھوں سے جاری تھے۔ جب امیر بصرہ کو رابعہ بصری کے والد کے ذریعے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام ملا تو یہ جان کر انتہائی خوش ہوا۔ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر میں ہے، ان کے شکرانے کے طور پر فوراً 1000 دینار دیتا ہے کہ غربا میں تقسیم کروا دیے اور 400 دینار رابعہ بصری کے والد کو ادا کر دیے اور ان سے درخواست کی کہ جب بھی کسی چیز کی ضرورت ہو بلا جھجک بلا روک ٹوک تشریف لے آئیں۔ کچھ عرصہ کے بعد رابعہ بصری کے والد فوت ہو گئے۔ بصرہ پر سخت قحط پڑ گیا۔ اس قحط کے دوران رابعہ بصری اپنی بہنوں سے بچھڑ گئی۔ ایک دفعہ رابعہ بصری ایک قافلے میں جا رہی تھی، قافلے کو ڈاکوؤں نے لوٹ لیا اور ڈاکوؤں کے ایک سردار نے رابعہ کو اپنی تحویل میں لے کر آپ کو لوٹ کے مال کی طرح بازار میں فروخت کر دیا۔ آپ کا آقا آپ سے انتہائی سخت محنت و مشقت کا کام لیتا تھا، اس کے باوجود آپ دن میں کام کیا کرتی تھی اور رات بھر عبادت کیا کرتی تھی، دن میں روزہ زیادہ تر رکھا کرتی تھی۔ اتفاقاً ایک دفعہ رابعہ بصری کا آقا آدھی رات کو جاگ گیا اور کسی کی گلیہ زاری کی آواز اس کے کان میں پڑ گئی۔ وہ سننے لگا، اس نے دیکھا اور دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس رات کون گلیہ زاری کر رہا ہے۔ اس نے دیکھا کہ رابعہ بصری اللہ کے حضور سربسجود انتہائی عاجزی کے ساتھ یہ کہہ رہی ہیں، اے اللہ، تو میری مجبوریوں سے خوب واقف ہے، گھر کا کام کاج مجھے تیری طرف آنے سے روکتا ہے، تو مجھے اپنی عبادت کے لیے پکارتا ہے، مگر میں جب تیری بارگاہ میں حاضر ہوتی ہوں تو نماز کا وقت گزر چکا ہوتا ہے، تو مجھے معاف کر دے، میری معذرت قبول فرما لے، میرے گناہوں کو معاف کر دے۔ اپنی کنیز کا یہ کلام اور عبادت کا یہ منظر دیکھ کر رابعہ بصری کا مالک
خوف خدا سے لرز گیا اور یہ فیصلہ کیا کہ بجائے اس کے کہ اسے اللہ والی سے کام کروایا جائے، اسے کنیز بنا کر اس سے خدمت کروائی جائے، بہتر یہ ہوگا کہ اس کی خدمت کی جائے۔ صبح ہوتے ہی وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنے فیصلے سے آپ کو آگاہ کیا اور کہا، آج سے آپ میری طرف سے آزاد ہیں۔ اگر آپ اسی گھر میں قیام کرنا چاہتی ہیں تو یہ ہماری خوش نصیبی ہوگی، اور اگر آپ یہاں نہیں رہنا چاہتی تو آپ کی مرضی۔ اگر آپ کا یہ فیصلہ کرتی ہیں کہ آپ یہاں نہیں رہیں گی تو بس میری ایک ہی درخواست ہے کہ میری طرف سے کی جانے والی تمام زیادتیوں کو اس ذات کے صدقے معاف کر دیں جس کی آپ راتوں کو عبادت کیا کرتی ہیں، جاگ جاگ کر جس کی عبادت کیا کرتی ہیں، اس کے صدقے مجھے معاف کر دیں۔ حضرت رابعہ بصری ایک اللہ تعالیٰ کی برگزیدہ بندی ہیں۔ آپ کا مقام بہت بلند ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان پر کروڑا رحمتیں نازل کرے۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کیجیے۔ مزید اچھی ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔ فی امان اللہ۔